अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, हिंदुस्तान में पार्लियामेंट इलेक्शन की हवाओं का आगाज़ हो चुका है और इंशाअल्लाह 11 अप्रैल 2019 को तेलंगाना इलाक़े में और दीगर इलाक़ों में मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट को सिलेक्शन करने के लिए इलेक्शन का आगाज़ हो जाएगा। नाज़रीन किराम, इस मौके पर आपके सामने एक अहम बात को पेश करना है कि आखिर हमारे लिए किस मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट को चुनें या इलेक्ट करें तो किसे चुनें, कैसा वो कैंडिडेट होना चाहिए और कौन वो कैंडिडेट होना चाहिए। बिलखुसूस मैं मुखातिब हूँ तेलंगाना की आवाम से, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र के भी आवाम से कि जो एक बहुत बड़ी हिकमत अमली तैयार की गई है, उस हिकमत अमली को आप कैसे समझें। आप समझ रहे होंगे मैं बात कर रहा हूँ एक बेबाक लीडर की, जनाब असदुद्दीन अवैसी साहब की, कि जो गुज़िश्ता 15 साल से अपनी सियासत, अपनी तकरीर, अपनी बेबाक नुमाइंदगी, मुसलमानों के हुकूक़ मनवाने, शरीयत की आज़ादी जो यहाँ के कॉन्स्टिट्यूशन में मुसलमानों के लिए, उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो अपनी आवाज़ को बुलंद करते हैं। कि आपके कानून से, आपके दबाव से, आपके जोर से, आपके जबर से हम अपने मजहब को फॉरफिट नहीं करेंगे। जब तक दुनिया बाकी रहेगी हम मुसलमान बनकर शरीयत पर चलते रहेंगे। हम इस बिल को रिजेक्ट ना ही बुलंद करते हैं बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह बात को मनवाने की भी सलाहियत रखते हैं। उन्हीं के मुतालिक से आपके सामने चंद मिनट बात करनी है कि 11 अप्रैल 2019 को हैदराबाद की तमाम आवाम से, बिलखुसूस नौजवानों से, ख़वातीन से, बड़ों से गुजारिश है कि निकलें और 11 अप्रैल के दिन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अल्हम्दुलिल्लाह सदर बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब के हक़ में वोट डालकर बहुत बड़ी भारी अक्सरियत से कामयाबी अता करें। और इस बात को जानने के लिए कि क्या हम किसी एक लीडर को सेलेक्ट कर लें तो क्या हमारा तवक्कल अल्लाह पर से हट जाएगा? क्या सिर्फ लीडर्स होते हैं हमें लोगों के चालबाजी से और लोगों की साजिशों से बचाने के लिए? दो बातें हम आपके सामने करूं। तमाम मुसलमानों का अकीदा अल्लाह अज़्ज़ा वजल की ज़ात पर होना चाहिए। हमारा तवक्कल अल्लाह अज़्ज़ा वजल की ज़ात पर होना चाहिए कि हमें रिज़्क़ देने वाला, हमें ज़िंदगी देने वाला, हमें मौत देने वाला, हमें मुसीबत देने वाला, हमें आजमाइश देने वाला, भले पैर में कांटा क्यों नहीं चुभता, अल्लाह अज़्ज़ा वजल के हुक्म से होता है। नाज़रीन इकराम, अगर आप ये समझ रहे हैं कि अगर कोई लीडर होता है हमें बचाने के लिए, ये लीडर अल्लाह अज़्ज़ा वजल के वसाइल में से अगर हमें नज़र आते हम ज़रूर अडॉप्ट करेंगे, ज़रूर ऑप्ट करेंगे लीडर्स को वसाइल के तौर पर अल्लाह अज़्ज़ा वजल के समझ कर, ताकि शरीयत का तहफ़्फ़ुज़ हो सके, हमारे हुकूक़ को मनवा सके। नाज़रीन इकराम, दुनिया में जितनी ताकतें मौजूदा वक्त में, चाहे मोदी हुकूमत हो या जो भी एंटी मुस्लिम हुकूमत दुनिया भर के अंदर कहीं भी आपको नज़र आए, याद रखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की थी कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल मेरी उम्मत को ऐसे जालिम बादशाहों के मुसल्लत होने से बचा ले जो इन्हें पूरे के पूरे एक ही झटके में ख़त्म कर दे। अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने इरशाद फरमाया, हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं एक बार जब कलाम कर देता हूँ तो अल्लाह अपने वादे से नहीं पलटता। अल्लाह ने इरशाद फरमाया, अगर दुनिया के सारे कुफ़ार भी मिल जाएं, इस्लाम के दुश्मन मिल जाएं, तब भी आपकी उम्मत को एक झटके में ख़त्म नहीं कर सकते। लेकिन याद रखें, अल्लाह ने कहा लेकिन ये मुसलमान आपस में एक दूसरे को कत्ल करेंगे, इख्तिलाफ इनमें होगा। नाज़रीन इकराम, मुसलमानों के लिए सबसे अज़ीज़ कोई अगर चीज़ है वो हमारा मज़हब है, हमारी मज़हबी आज़ादी है, जो अल्हम्दुलिल्लाह हमें इस मुल्क में अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने फ़राम की है कि अमन व अमान के साथ अल्हम्दुलिल्लाह हम इस मुल्क में रहते हुए, चाहे जो भी हुकूमतें यहाँ पर आएंगी जाएंगी, शरीयत पे अमल करने की आज़ादी हर मुसलमान को अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ के कॉन्स्टिट्यूशन में दे दी गई है। मैडम, साबरीमाला का जजमेंट आया तो मान्यता की बात आती है आपकी तरफ से, क्या मेरी मान्यता नहीं है? आपका फेथ और मेरा फेथ नहीं होगा मैडम? क्या ये कल्चर का वायलेशन नहीं है मैडम? क्या आर्टिकल 29 का वायलेशन नहीं है मैडम? ये अल्लाह की तरफ से ख़ास हमारे लिए मदद है और रहमत है कि हम अमन व अमान से यहाँ पर अमल कर सकते हैं। नाज़रीन इकराम, क्या किसी लीडर को चुनने से अल्लाह पर तवक्कल ख़त्म हो जाएगा? हरगिज़ नहीं। ये अल्लाह के वसाइल में से आपको वसाइल इख्तियार करना पड़ेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के अलावा कुफ़ार से भी मदद क्या नहीं ली? अबू तालिब का सपोर्ट क्या नहीं लिया दीन इस्लाम की सरबुलंदी के काम के लिए? क्या यहूद से मुआहदे मदीना जाकर नहीं किए थे? क्या अरब के दीगर कबाइल से जो कुफ़ार में से थे उनसे मुआहदे नहीं किए थे? किस लिए किए थे? मैडम, पिछले 3 साल में
جو موب لنچنگ کے واقعات ہمارے ملک میں پیش آئے ہیں، اس سے ہماری آنکھیں خون کے آنسو ہوتی ہیں، روح تڑپتی ہے، جسم کانپتا ہے اور دل لہو لہان ہوتا ہے۔ اور میں آپ کو واضح طور پر کہنا چاہ رہا ہوں میڈم کہ یہ واقعات نہیں ختم ہوں گے، اس لیے نہیں ختم ہوں گے کیونکہ یہ سرکار ریلیجن کو آئیڈیالوجی کے طور پر پروموٹ کر رہی ہے۔ میں ہندوستان کے وطن عزیز کے 100% مسلم خواتین کی طرف سے بحیثیت ایک باپ، بحیثیت ایک بھائی، بحیثیت ایک چاچا اور بیٹا اس ایوان کے ذریعے حکومت کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہندوستان کی 100% مسلم خواتین اس بل کی پرزور مخالفت کرتی ہے اور اس کو ریجیکٹ کرتی ہے۔ ہمارے تحفظ کے لیے، ہمارے شریعت کی تحفظ کے لیے، ہمارے جان اور مال کے تحفظ کے لیے، ہمارے حقوق کے تحفظ کے لیے I stand here before you, sir, as a son of Ehsan Jafri. I stand here before you, sir, as a brother of Ishrat Jahan. I stand here before you, sir, as an uncle of Sadiq. I stand before you as a voice of those who have been made voiceless of the Gujarat genocide. I want justice to be done to those poor souls. حدیدان ملت، ایک بے باک آواز، ایک بولڈ لیڈر جس کی ہمیں ضرورت تھی، الحمدللہ ہمارے درمیان میں ہے۔ اس لیڈر کو دوبارہ الحمدللہ ہمارے درمیان قائم رکھنا یہ ہماری ذمہ داری ہے، اس لیے کہ ہم یہ نہیں چاہتے کہ کوئی بھی حکومت جو ہندوستان کے اندر آئے وہ آ کے ہمارا دین ہمیں سکھائے، وہ سکھائے کہ طلاق کس طرح تم دو، وہ سکھائے کہ مساجد کس طرح تم کہاں بنانا چاہیے کہاں نہیں بنانا چاہیے، وہ سکھائے کہ کون سی مسجد توڑو کون سی مسجد نہیں توڑو۔ ہمیں ضرورت نہیں ہے کہ وہ ہمیں سکھائے کہ برقع پہنا جائے یا برقع نہیں پہنا جائے، ہمیں ضرورت نہیں ہے کہ وہ ہمیں سکھائے کہ نماز کب پڑھی جائے نماز کہاں نہیں پڑھی جائے، ہمیں وہ نہ سکھائے آ کر کہ اسلام میں عورتوں کے حقوق کیا اور مردوں کے حقوق کیا ہے۔ ہمیں ہمارا دین سکھانے کے لیے کسی حکومت کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں ہمارا دین سکھانے کے لیے ہمارے علماء کافی ہیں، ہمارے مدارس کافی ہیں، ہمارے اسلامک اسکول کافی ہیں۔ لہذا عزیزان ملت، یہاں ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن میں جو مسلمانوں کے لیے جو ان کے مذہب پہ چلنے کی آزادی دی گئی ہے، یہاں پر مدارس چلانے کی جو آزادی دی گئی ہے، یہاں پر اسلامک اسکول چلانے کی جو آزادی دی گئی ہے، آپ کو میت کو دفن کرنے کی جو آزادی دی گئی ہے، آپ کو نکاح کے موقع پر خطبہ دینے کی جو آزادی دی گئی ہے، آپ کو مساجد میں اذان کی جو آزادی دی گئی ہے، آپ کو مساجد میں نماز پڑھنے کی جو آزادی دی گئی ہے، آپ کی عورتوں کو حجاب کر کے گھر کے باہر نکلنے کی جو آزادی دی گئی ہے، آپ کو بے باک آپ کے دین کی تبلیغ کی جو آزادی دی گئی ہے، آپ کو شریعت ایک دوسرے تک پہنچانے کی جو یہاں پر آزادی دی گئی ہے، آپ کی مذہبی آزادی جو یہاں کے کانسٹیٹیوشن میں اس کو برقرار رکھنے کے لیے پارلیمنٹ میں اور اسمبلیوں میں جو یہاں پر اسلام مخالفت آوازیں اٹھتی ہیں، اس کے لیے ہمارے پاس نمائندوں کی ضرورت ہے، اور ایک نمائندہ جس کو ہم نے سالوں سے پرکھا، بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کو، جو الحمدللہ شریعت کے تحفظ کے لیے جو بھی وہ بات خلاف شریعت یا مسلمانوں کے حقوق کے خلاف یا دوسری قوموں دلتوں کے حقوق کے خلاف جب بھی بات آتی ہے، بے باک آواز اٹھانے والے ایک شخص کو ہم نے دیکھا اور پرکھا، وہ اسد الدین اویسی صاحب ہے۔ لہذا میں آپ سے گزارش کرتا ہوں پرزور کہ بڑی کثیر تعداد میں نکل کر 11 اپریل کو ووٹ ڈالے۔ کیوں؟ گزشتہ جو تلنگانہ کے اسمبلی الیکشنز ہوئے کچھ مہینے پہلے بہت کم پرسنٹیج میں پولنگ ہوئی تھی، جس سے آپ کی بے وقوفی کا اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کو آپ کے حقوق اور آپ کے شریعت کے تحفظ کی پرواہ نہیں ہے۔ اگر آپ کو حقیقت میں آپ کے شریعت کے حقوق کی پرواہ ہے، آپ کی پرواہ ہے آپ کی آنے والے نسل، آپ کی اولاد کے لیے، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے جو دین پر چلنے کی آزادی اس ملک میں الحمدللہ ہے وہ قائم و برقرار رہے، تو اللہ پر بے شک توکل کرے۔ کائنات کی کوئی طاقت آپ کا بال باقا نہیں سکتی، نہ آپ کو سفیدی سے مٹا سکتی ہے۔ اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہے، لیکن وسائل کو بھی اختیار کرنا چاہیے۔ اگر حقیقت میں آپ کو شریعت کے تحفظ کا اگر تڑپ ہے، بے چینی آپ کے اندر، بے قراری ہے، تو اٹھیں، کثیر تعداد میں 11 اپریل کو صبح ہی سے نکل کر ووٹنگ کے لیے لائنوں میں کھڑے ہو جائیں، اپنی عورتوں، اپنے بچوں، اپنے بڑوں، اپنے بوڑھوں کے ساتھ، اور کثیر تعداد میں حیدرآباد سے ایک ایسی آواز کو بلند کریں اسد الدین اویسی کو ساتھ میں لے کر، کہ پارلیمنٹ میں اس بات کا اندازہ ہو جائے کہ حیدرآباد کے مسلمان ایک ایسی تڑپ اپنے رکھتے ہیں کہ وہ شریعت کے تحفظ کے لیے بے قرار ہیں، تڑپ رکھتے ہیں، اور ایک نمائندے کو بار بار بھیج رہے ہیں، اور چوتھی مرتبہ ایک
نمائندے کو پارلیمنٹ میں روانہ کرنے کی تیاری حیدرآباد کے لوگوں نے کر لی. وہ انشاءاللہ بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب رہیں گے, ضرور بھاری اکثریت سے کامیاب ہو کر آئیں گے. لیکن آپ کی کوشش بھی الحمدللہ ساتھ میں رکھتی ہے. بے شک مدد اللہ کی ہے اور فیصلہ اللہ کا ہے, ان کی جیت کے لیے, ہماری امان کے لیے, ہماری سلامتی کے لیے. عزیز دوستو, لوگ کہیں گے بی جے پی سے ملے ہوئے, فلاں سے ملے ہوئے. ایسے پاگلوں کو جاننا چاہیے حقوق منوانا اگر پڑے تو کسی سے بھی منوا لیں گے, اور کسی بھی حکومت سے, چاہے کفار ہو یا جو سو مسلمان. حقوق منوانا یہ ایک بہت بڑا فن ہے. تو عزیز دوستو, اس طرح کی بیکار کی باتوں میں نہ پڑیں, لہذا فوکس کریں. ہماری شریعت کا تحفظ جو یہاں کی کانسٹیٹیوشن میں الحمدللہ ہے, اس کو ہم قائم رکھیں ہمارے لیے, ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے. میں پھر سے گزارش کرتا ہوں, مردوں سے, عورتوں سے, نوجوانوں سے, بوڑھوں سے, بڑوں سے, نکلیں 11 اپریل کو کثیر تعداد میں ہندوستان میں آواز اٹھائیں کہ اسد الدین اویسی کو ہم پارلیمنٹ انشاءاللہ بھیج رہے ہیں اللہ کے حکم سے, تاکہ شریعت کا تحفظ, ہمارے حقوق کا تحفظ ہوتے رہے. نہ ہی ہمارا بلکہ دلت اور دیگر قوموں کا بھی تحفظ کی بات جو بے باک پارلیمنٹ میں اٹھ رہی ہے وہ دوبارہ اٹھتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.